बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम मुकदमात की समाअत हुई। सबसे पहले आज जस्टिस मंसूर अली शाह की अदालत में एक अहम केस समाअत के लिए मुकर्रर था। 26 फ़ानी तरमीम के हवाले से ये केस था, जो कि कस्टम एक्ट की शिक 221 के ज़िले शिक था, जिस हवाले से ये केस था। और ये केस दायरा इख्तियार की अदालती दायरा इख्तियार के हवाले से था। 13 जनवरी को भी ये केस समाअत हुई थी। इस केस की समाअत जस्टिस मंसूर अली शाह की अदालत में हुई थी। बहरहाल उस वक्त जो वकील थे, उनकी जानिब से कहा गया था कि हमारी तैयारी मुकम्मल नहीं है और उसके लिए वक्त दिया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो है वो वकला को 2 दिन का वक्त दिया था और आज 15 जनवरी को इस केस की समाअत दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर किया गया था। आज दिन 9:30 बजे जस्टिस मंसूर अली शाह की अदालत में ये केस समाअत के लिए मुकर्रर हुआ और जस्टिस गुज़िश्ता रात 9 बजे इस बेंच में इस केस की समाअत करने वाले बेंच में एक बहुत बड़ी तब्दीली की गई। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस इरफान सादत, जो कि 13 जनवरी को इस केस की समाअत कर रहे थे, गुज़िश्ता रोज जब रोस्टर जारी हुआ तो उसमें जस्टिस इरफान सादत की जगह जस्टिस अकील अब्बासी को शामिल किया गया। अब जस्टिस अकील अब्बासी को जस्टिस इरफान सादत की जगह पर शामिल क्यों किया गया, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी साजिश हो सकती है, या एक बहुत बड़ी वजह है। जस्टिस अकील अब्बासी जो है वो 26 फ़ानी तरमीम के हवाले से कुछ दरखास्तों के फैसले जो है वो हाई कोर्ट, जो सिंध हाई कोर्ट है, जो कराची हाई कोर्ट है, वहाँ पर कर चुके हैं। तो जस्टिस अकील अब्बासी चूंकि वो वहाँ पर फैसले कर चुके थे, तो आज वो इस अदालत में फैसला केस नहीं सुन सकते थे। जैसे ही समाअत का आगाज हो तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहला पॉइंट ये रेज किया कि चूंकि इस बेंच में एक मौजूद मेंबर मौजूद है और वो 26 फ़ानी तरमीम की जो दरखास्तें हैं वो सिंध हाई कोर्ट में सुन चुके हैं, तो वो आज की इस आज की ये जो समाअत है वो नहीं कर सकते। फिर उनकी जानिब से कहा गया कि हम जो है वो परसों मंडे के रोज 2 दिन बाद ये समाअत रख देते हैं, पीर के रोज को मुकर्रर करते हैं और जो पुराना बेंच इस केस की समाअत कर रहा था, जिसमें जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, वही बेंच इस केस की समाअत करेगा। एक तो ये जो है ना वहाँ डेवलपमेंट होकर, और उस तरह से ये जो दायरा इख्तियार वाला केस था ये बगैर समाअत मुलतवी कर दिया गया, बगैर कार्रवाई मुलतवी किया गया। और एडिशनल अटॉर्नी जनरल जो है वो उन्होंने कोशिश की कि इस केस की समाअत जो है वो अगले से अगले हफ्ते पर ट्रांसफर की जाए। उन्होंने कहा कि पीर की बजाय हमें और कोई तारीख दे दें, क्योंकि हमें तैयारी के लिए थोड़ा सा वक्त चाहिए होगा। उस पर जैसे सायशा मलिक ने कहा कि आप लोग पहले कोर्ट आए, केस समाअत के लिए मुकर्रर होगा, उसके बाद आप जो है वो अपना केस जो है समाअत के लिए मुकर्रर होगा तो फिर आपको तैयारी के लिए वक्त जो है वो मिल जाएगा। ये था एक केस का अहवाल। दूसरा केस आज वही केस जिसके हवाले से रोज आपको बताया जाता है, मिलिट्री ट्रायल के जो मिलिट्री ट्रायल है, सिविलियन का जो ट्रायल है मिलिट्री कोर्ट्स में, उस हवाले से उसके खिलाफ जो इंटर कोर्ट अपीलें हैं उस पर समाअत हुई है और वो समाअत भी सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच ने ही जो है वो आज की है। अच्छा, उस समाअत में ये हुआ कि जी सबसे पहले तो जो वजारत दिफा के वकील है ख्वाजा हारिस, वो हम देख रहे हैं कि इस हफ्ते की ये 8वीं समाअत थी और आज भी ख्वाजा हारिस ने ही अपने दलाइल दिए। और अब आज उनको अदालत की तरफ से बारहा ये दरख्वास्त की गई, ये कहा गया कि आप अपने दलाइल आज मुकम्मल कर ले। पहले उन्होंने कहा कि मैं कोशिश करूंगा कि अपने दलाइल मुकम्मल कर लूँ। बहरहाल उनके दलाइल जो है वो आज मुकम्मल नहीं हो सके। ख्वाजा हारिस भी आज अपने दलाइल मुकम्मल जो है वो आज भी ना मुकम्मल कर सके और अब कल तक उनके दलाइल जो है वो गए हैं। गुज़श्ता साल भी 3 से 4 समातें हुई, उसमें ख्वाजा हारिस के दलाइल थे, आज भी ख्वाजा हारिस ने जो अपने दलाइल दिए। अच्छा, आज जैसे हसन नज़र रिजवी ने ख्वाजा हारिस से बड़े वैलिड क्वेश्चंस जो हैं वो आज की समाअत में पूछे हैं। जब समाअत का आगाज हुआ तो ख्वाजा हारिस ने उनको ये कहा कि सेक्शन 21D1 जो है अगर दुरुस्त करार दिया जाता है तो उसका नतीजा जो है वो क्या होगा। अच्छा, जैसे हसन नज़र रिजवी ने ख्वाजा हारिस से कुछ सवाल थे, उन्होंने कहा कि अदालत ने आपसे मिलिट्री ट्रायल के हवाले से केस का रिकॉर्ड मांगा था, जो कि गुज़िश्ता 2 से 3 समातों से अदालत कहती आ रही है कि रिकॉर्ड जो है या एफआईआर की कॉपी है, रिकॉर्ड हमें फराहम कर दें। तो उस पर जो है वो हसन नज़ीर रिजवी ने फिर उनका दोबारा इस चीज़ की याद दहानी कराई। उन्होंने कहा कि अदालत आपसे मिलिट्री ट्रायल वाला जो केस है उसका केसेस का जो रिकॉर्ड है वो अदालत ने कई दफ़ा आपसे मांगा है। जैसे हसन नज़र रिजवी ने कहा कि जी अदालत देखना चाहती है कि ट्रायल में शहादतों के हवाले से फैसला जो है वो कैसे हुआ था और अदालत को रिकॉर्ड देने से जो है वो इनकार किया गया है और हुकूमती वकील को ये जवाब नहीं देना चाहिए था। मतलब हुकूमती वकील को ये नहीं कहना चाहिए था, क्योंकि ख्वाजा हारिस जो है वो वज़ारत दिफा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वो हुकूमती वकील हैं, तो उनको ये जवाब अदालत में नहीं देना चाहिए था और उनको इस तरह से ये रवैया जो है वो नहीं इख्तियार करना चाहिए था कि 2 से 3 दिन अदालत कह रही है, 2 से 3 दिन हो चुके, लेकिन आज तक जो है वो ख्वाजा हारिस जो मिलिट्री ट्रायल में जो एफआईआर हैं या जिस तरह से जो रिकॉर्ड हुकूमत की तरफ से मांगा गया था वो उन्होंने फराहम नहीं किया, जो अदालत की तरफ से रिकॉर्ड मांगा गया था वो फराहम नहीं किया। ख्वाजा हारिस ने कहा कि जी अदालत जो हाई कोर्ट्स हैं, ना ही सुप्रीम कोर्ट मेरिट्स का जायजा ले सकती है और ना ही हाई कोर्ट्स। जिस पर हसन रिजवी ने कहा कि अदालत ने ट्रायल में पेश जो शवाहिद को डिस्कस नहीं करना, बल्कि अदालत महज शवाहिद का जायजा लेना चाहती है, मतलब शवाहिद को डिस्कस नहीं करेंगे, शवाहिद का जायजा लेंगे। उस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि अगर कानून के सेक्शन जो है वो दुरुस्त करार पाते हैं तो उस सूरत में जो दरखास्तें हैं वो नाकाबिले समाअत हो जाएंगी।
پھر جسٹس مسرت ہلالی نے آج یہ کہا کہ ملٹری کورٹس کو بنے ہوئے کافی ٹائم ہو گیا اور ملٹری ٹرائل جو ہے وہ 9 مئی کے بعد سے چلتے آ رہے ہیں، زیادہ جو شروع ہوئے وہ 9 مئی کے بعد سے چلتے آ رہے ہیں، تو کیا کسی نے ابھی تک ملٹری کورٹ کو یا ملٹری کورٹ کا جو دائرہ اختیار ہے یا جو طریقہ کار ہے اس کو کسی نے چیلنج کیا؟ اس پر خواجہ حارث نے کہا جی کہ اس کو کسی نے چیلنج نہیں کیا، لیکن اس میں کہیں پر بھی جو ہے وہ 8(3)A کا ذکر جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ خواجہ حارث نے آج یہ بھی کہا کہ جی اچھا آج 1962 اور 1973 کا جو آئین ہے وہ بھی آج کے سماعت میں ڈسکس ہوا۔ خواجہ حارث نے کہا کہ 1962 اور 1973 کے جو آئین ہیں ان میں درج بنیادی حقوق جو ہے ان میں فرق کیا ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ جی زندگی کا حق اور فیئر ٹرائل جو ہے وہ شروع سے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ جو فیئر ٹرائل کا آرٹیکل 10 ہے نہ بھی ہو تب بھی پروسیجر جو ہے اس کو فالو کرنا پڑتا ہے، جس پر خواجہ حارث نے کہا کہ جی آرٹیکل 8(3) جو ہے اس میں بنیادی حقوق، خواجہ حارث نے کہا کہ جی آرٹیکل 1973 کے آئین میں جو ہے وہ یہ شامل ہے۔ خواجہ حارث نے پھر ایک ایف بی علی کیس کا آج بھی حوالہ دیا، انہوں نے کہا کہ جی ایف بی علی کیس میں ملزمان کے فیئر ٹرائل کا جائزہ جو ہے وہ لیا گیا تھا۔ آج کی سماعت میں انہوں نے ایک نیا ریفرنس کو لے کر آئے اور ایک نئی ججمنٹ جو ہے وہ لے کر آئے، جس کا حوالہ انہوں نے آج کی سماعت میں دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ سابق سپریم کورٹ کے جج تھے جسٹس ریٹائرڈ انوار الحق، ان کی ججمنٹ کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنی ججمنٹ میں جسٹس ریٹائرڈ انوار الحق جو ہے انہوں نے اپنی ججمنٹ میں بنیادی حقوق کے حوالے سے بات کی تھی، جس پر جو ہے وہ خواجہ حارث پھر انہوں نے کہا کہ جی اس میں پہلے بھی جو ہے ایف بی علی کیس پر غور کیا گیا تھا اور اس میں فیئر ٹرائل کے پر غور نہیں کیا گیا تھا۔ یہ جسٹس عائشہ ملک کی ججمنٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ جسٹس عائشہ ملک کی ججمنٹ میں فیئر ٹرائل کا ذکر ہی نہیں کیا گیا۔ خواجہ حارث نے کہا جی کہ آرٹیکل 10 ہے جو ہے اس کا اس مخصوص کیس یعنی کہ 9 مئی کے جو کیسز ہیں اس مخصوص کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سماعت کے بالکل اختتام پر اب بینچ نے ان کو ہدایت کیا کہ اپنے جو دلائل ہیں وہ کل تک مکمل کر لیں۔ جو جسٹس جعفر پروان نے آج کی سماعت میں انہوں نے بھی کچھ اہم ریمارکس جو ہے وہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ میں ترمیم جو ہے وہ اگست 2023 میں ہوئی تھی اور آفیشیل سیکریٹ ایکٹ میں ترمیم کا اطلاق جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات پر نہیں ہو سکتی۔ یہ سوال انہوں نے پوچھا کہ اگست 2023 میں یہ ہوئی تھی تو 9 مئی میں ترمیم ہوئی تھی، تو کیا جو ترمیم شدہ ایکٹ ہے اس کا اطلاق ان ملزمان پر نہیں ہوگا؟ جسٹس جعفر پروان نے کہا کہ جس عائشہ ملک کے نوٹ میں لکھا ہے کہ کسی مجسٹریٹ نے فوج کو ملزمان کی حوالگی کی وجوہات پر مبنی حکم نامہ نہیں لکھا۔ خواجہ حارث نے اس پر یہ کہا جی کہ حکم نامہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے حصہ ہیں، لیکن میں ان پر جو ہے وہ کل روشنی ڈالوں گا۔ یہاں پر انہوں نے کل تک وہ بات لے گئے اور پھر جسٹس جعفر پروان نے کہا کہ 28 ملزمان کو سزائیں آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی دفعات 3 اور 7 کے تحت ہوئی ہیں۔ یہ دفعات انہوں نے پڑھی، جس پر خواجہ حارث نے کہا جی کہ ایف آئی آر میں جو دفعات ہیں وہ بعد میں شامل، ایف آئی آر میں ایف آئی آر درج کی جاتی ہے اور جو دفعات ہے وہ پھر بعد میں شامل کی جاتی ہیں۔ جسٹس نعیم الطرفان نے آج کی سماعت میں اور ریمارکس انہوں نے کہا کہ جی ملزمان کو تفتیش کی سطح پر ہی مطلب انویسٹیگیشن کے سٹیج پر ہی فوج کے حوالے کر دیا گیا، جس پر جو ہے وہ جس محمد علی مظہر نے پھر یہ کہا کہ فوج میں ایف آئی آر میں دفعات شامل کرنے کا طریقہ کار جو ہے وہ یہ بھی بتائیں۔ عدالت نے ایک تو جیسے امین الدین خان نے ان سے کہا کہ کلبھوشن کے علاوہ جو بھارتی جاسوس تھا کلبھوشن، اس کے علاوہ کن کن لوگوں کا ملٹری ٹرائل ہوا ہے اس حوالے سے تفصیلات بھی آپ عدالت کو جو فراہم کریں۔ جو اس طرح سے اس کیس کی سماعت بھی کل جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ یہ سارا احوال ہو گیا آج سپریم کورٹ کا۔ دوسرا آج مذاکرات کا ایک تیسرا دور تھا اور جو تیسرا دور تھا مذاکرات کا اس میں بھی بڑا ایک اہم جو ہے وہ ڈیولپمنٹس ہوئی اور بہت ہی ایک انیوژل تو نہیں اس کو کہہ سکتے کیونکہ وہ سب کچھ وہی چیزیں ہیں جو عمران خان نے اڈیالہ جیل سے جو پارٹی کو آگاہ کیا تھا، یہ جو پارٹی کو ہدایت کی تھی وہی پارٹی نے جو ہے وہ کیا۔ انہوں نے اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ جو ہے وہ تحریری فارم میں جو کمیٹی ہے اس کو دیا ہے۔ جو مطالبہ ہے جو کمیٹی کی ڈیمانڈ ہے وہ 3 پیجز پہ مشتمل ہے اور اس میں یہ کہا گیا جو مین مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس کی سربراہی میں جو ہے وہ انکوائری کمیٹی بنائی جائے۔ اس میں ایک بہت بڑا ایک ایرر ہے، وہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کی جانب سے مطالبات دیے گئے اس میں یہ مینشن کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی جو چیف جسٹس کی سربراہی میں جو جوڈیشل کمیشن کی انکوائری کے لیے جو کمیشن بنانے کی کمیٹی بنانے کی درخواست کی گئی ہے اس میں چیف جسٹس سمیت 2 ججز ہوں گے، ایک جج پاکستان تحریک انصاف بتائے گی اور 2 ججز میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ہم 2 ججز دیں گے، یہ اس میں لکھا گیا۔ اب 2 ججز ہیں، 2 ججز میں سے اب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان جو کہ سب کو پتہ ہے کہ وہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کی طرف جائیں گے، لیکن اب اگر یہ لکھ دیا گیا ہے مطالبات میں تحریری فارم پر یہ جمع کروا دیا گیا ہے کہ ایک اور ایک ہم جو ہے وہ مشترکہ طور پر جو ججز ہیں وہ دیں گے، تو اب اس میں کیا ہوگا؟ اچھا ڈرافٹ اس میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے انکوائری کمیشن جو ہے وہ چیف جسٹس یا 3 سینئر ترین ججز جو ہیں پر مشتمل ہوگا۔ تحریک انصاف کا جو چارٹر آف ڈیمانڈ ہے اس میں یہ ہے کہ جی تحریک انصاف کو پہلا جو مطالبہ ہے وہ 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا ہے اور دوسرا جو ہے وہ عمران خان کی جو گرفتاری ہے اس پر قانونی حیثیت کی تحقیقات جو ہے اس حوالے سے کیا گیا۔
ہے. دوسرا جو مطالبہ ہے وہ کمیشن میں 14 سے 27 نومبر تک کے جو واقعات ہے اس کی تحقیق کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کیا گیا ہے. کیمرے کے اس پر میری ایک دوست موجود ہے جو کہ مجھے مسلسل ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, بٹ میں نہیں ہوں گی. اچھا, تیسرا مطالبہ پاکستان تحریک انصاف نے جو 26 نومبر کو فائرنگ ہوئی تھی اس حوالے سے کیا ہے کہ سیری صاحب کا ہاتھ آ رہا ہے. 23 نومبر کے حوالے سے کیا ہے, 26 نومبر کے حوالے سے کیا ہے کہ اس پر بھی اس کی بھی انکوائری جو ہے وہ کیجیے. اور ساتھ ہی ساتھ اس میں حالانکہ یہ چیز مینشن نہیں تھی, لیکن یہ جو مطالبات انہوں نے ڈرافٹ دیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے, آپ کا ہاتھ آ رہا ہے, جو ڈرافٹ دیا ہے وہ یہ کہا ہے جو عمران خان کو جب اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا تو وہ بھی ہے کہ رینجرز ان کو گرفتار کر لے کر گئے تھے, اور کس طریقے سے ان کو گرفتار کیا گیا تھا اس حوالے سے بھی جو انکوائری ہے وہ کروائی جائے. تو یہ آج کی تمام طور صورتحال ہے, عدالتی حوالے سے بھی, جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے بھی. انشاءاللہ جو بھی کل ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اور کل اس کیس کی سماعت ملٹری ٹرائل کے حوالے سے کیس کی سماعت, اور کل جو ہے وہ 17 جنوری ہے اور کل فیصلہ سنایا جائے گا 190 ملین پاؤنڈز کا اڈیالہ جیل میں. تو پتہ نہیں کل فیصلہ سنایا جائے گا یا نہیں سنایا جائے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا, اور انشاءاللہ جو کچھ بھی ہوا کل بھی جو کچھ ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے حوالے سے آپ کو آگاہ جو ہے ضرور رکھیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا.